अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कनीजों, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का बचपन में कलाम करना। बच्चे ने फरमाया, मैं हूं अल्लाह ताला का बंदा। उसने मुझे किताब दी और मुझे गैब की खबरें बताने वाला नबी किया, और उसने मुझे मुबारक किया। मैं कहीं हूं और मुझे नमाज व ज़कात की ताकीद फरमाई। जब तक जिंदा रहूं और अपनी माँ से अच्छा सलूक करने वाला, और मुझे जबरदस्त बदबख्त न किया, और सलामती मुझ पर जिस दिन मैं पैदा हुआ और जिस दिन मैं मरूं और जिस दिन जिंदा उठाया जाऊं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दूध पी रहे थे जब आपने बनी इसराइल का कलाम सुना कि वो ये कह रहे हैं कि बच्चे से कैसे कलाम करें, तो आपने दूध पीना छोड़ दिया और उनकी तरफ मुतवज्जे हुए। बाएं हाथ पर सहारा लगाकर अपनी शहादत की उंगली से इशारा करके कलाम करना शुरू कर दिया। सबसे पहले आपने ये ऐलान फरमाया, मैं अल्लाह ताला का बंदा हूं। क्योंकि सालिकीन का मकाम ही ये है कि वो सबसे पहले अपनी उबूदियत का इजहार करते हैं, और इस कलाम में उन लोगों का रद्द भी पाया गया है जिन्होंने आपको रब कहना था। सुभान अल्लाह, नबी का कितना अजीम मकाम है कि अल्लाह ताला ने बचपन में ही ये इल्म अता फरमा दिया कि तुम्हें लोग खुदा मानेंगे। आपने अपनी उबूदियत का एतराफ करके वाज़े तौर पर फरमा दिया कि मैं अल्लाह ताला का बंदा हूं, मुझे कोई माबूद मानने की हिमाकत न करे। उसने मुझे किताब दी और मुझे नबी बनाया। आपके इस इरशाद का मतलब ये था कि बेशक अल्लाह ताला मुझे मबूस फरमाएगा, यानी ऐलाने नबुवत का हुक्म देगा। आपने जब ये कलाम मुकम्मल किया तो इसके बाद खामोश हो गए और आम बच्चों के हाल की तरफ लौट कर आ गए। फिर जब आपकी उम्र 30 साल की हुई तो अल्लाह ताला ने आपको नबी बनाकर मबूस फरमाया। इब्ने अबी हातिम ने हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत की, आपको अल्लाह ताला ने माँ के पेट ही में इंजील पढ़ा दी और नबूवत अता फरमा दी। असल तदबीक की वजह यह है कि आपको नबूवत या किताब अता तो उसी वक्त फरमा दी जब आप माँ के पेट में थे। अलबत्ता लोगों को तबलीग करने का और ऐलाने नबूवत का हुक्म बाद में दिया गया। तमाम अंबिया इकराम की सूरत हाल यही है। मुझे बरकत वाला बनाया, मैं जहां कहीं भी हूं, यानी मुझे अल्लाह ताला ने दीन पर करार पकड़ने वाला बनाया और मुझे लोगों को सिखाने वाला बनाया है कि मैं लोगों को दीन की तालीम दूं, इनको राहे हक की तरफ बुलाऊं, यानी जब वो अपनी ख्वाहिशात नफसानिया की वजह से भटक जाएं तो मैं इन्हें सीधी राह दिखाऊं। एक रिवायत में है कि हजरत मरियम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को एक कातिब के पास ले गईं और कहा कि इस बच्चे को लिखना सिखाना है, लेकिन शर्त यह है कि इसको मारना नहीं। मुअल्लिम ने आपको कहा, लिखो। आपने कहा, मैं क्या लिखूं? उसने कहा, अबजद यानी अलिफ, बे, ते वगैरह लिखो। ईसा अलैहिस्सलाम ने अपना सर उठाया और फरमाया, क्या तुम जानते हो कि अबजद क्या है? मुअल्लिम ने अपना कोड़ा आपको मारने के लिए उठाया तो आपने फरमाया, ऐ मुअद्दिब, अदब सिखाने वाले, मुझे मारे नहीं। अगर आपको इल्म नहीं है तो मुझसे पूछें, मैं आपको बताता हूं। अलिफ अल्लाह की नेमतों से लिया हुआ है, बे अल्लाह की खूबसूरती है, जीम अल्लाह का जमाल है, दाल अल्लाह ताला के हुकूक उसके सुपुर्द करने के माखूज है, और बरकत वाला बनाने का मकसद ये भी है कि मुझे अल्लाह ताला ने बुलंद मर्तबा अता फरमाया। तमाम अहवाल में मुझे गालिब बनाया। जब तक मैं दुनिया में रहूंगा मुझे अल्लाह ताला दलाइल में गैरों पर गालिब रखेगा। जब दुनिया से जाने का मेरा वक्त आ जाएगा तो मुझे जिंदा ही आसमानों पर उठा लिया जाएगा
اور میری برکت کے اثرات کا لوگوں کو فائدہ ہوگا کہ میری دعا سے مردے زندہ ہو جائیں گے، مادرزاد اندھے بینا ہو جائیں گے، برس کے مرض والے صحت یاب ہو جائیں گے۔ مجھے نماز اور زکوٰۃ کی تاکید کی گئی جب تک میں زندہ رہوں، یعنی رب تعالیٰ نے مجھے حکم دیا میں بالغ ہونے کے بعد نماز ادا کروں اور لوگوں کو زکوٰۃ ادا کرنے کی نصیحت کروں۔ انبیاء اکرام علیہ السلام پر زکوٰۃ لازم نہیں ہوتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا کے مال سے پاک رکھا ہے۔ اگر ان کے پاس کوئی مال آ بھی جائے تو تمام اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر دیتے ہیں، 1 سال جمع کر کے اپنے پاس نہیں رکھتے کہ ان پر زکوٰۃ لازم آئے۔ اسی وجہ سے ان کے مال کو بطور وراثت تقسیم نہیں کیا جاتا، کیونکہ ان کے ہاتھ میں مال در حقیقت اللہ تعالیٰ کا مال ہوتا ہے، وہ اس کے مالک ہی نہیں ہوتے۔ اور مجھے ماں سے اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا گیا۔ اس کلام سے اشارہ تھا کہ میری ماں پاک دامن ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے معصوم رسول کو اس کی فرمانبرداری کا حکم دیا۔ اگر معاذ اللہ ان میں کوئی عیب ہوتا تو معصوم رسول کو اس کی تعظیم کا کبھی حکم نہ دیا جاتا۔ مجھے زبردست بدبخت نہیں بنایا، یعنی اللہ تعالیٰ نے مجھے متکبر نہیں بنایا، بلکہ خضوع کرنے والا اور اپنی ماں کے سامنے عاجزی کا اظہار کرنے والا بنایا ہے۔ اگر میں متکبر ہوتا تو نافرمان اور بدبخت ہوتا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، میرا دل نرم اور میں اپنے خیال میں اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتا ہوں، یعنی عز کا اظہار کرتا ہوں۔ بعض علماء نے فرمایا، ماں باپ کا نافرمان متکبر اور بدبخت ہی ہوتا ہے۔ ان حضرات نے اپنے اس قول پر یہی آیت کریمہ بطور دلیل پیش کی، بد خلق کو تم ضرور اترانے والا، بڑائی مارنے والا پاؤ گے، اور ایسے لوگوں سے اللہ تعالی محبت نہیں کرتا۔ بے شک اللہ تعالی اترانے والے، بڑائی مارنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اور وہی سلامتی مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن میں مروں اور جس دن زندہ اٹھایا جاؤں۔ اعلی حضرت کا ترجمہ اس قول کے مطابق ہے، یعنی الف لام عہد خارجی ہے، اور مراد یہ ہے کہ جس پر سلامتی کا یحییٰ علیہ السلام کے لیے رب تعالیٰ نے خود 3 مقاموں کے لیے ذکر فرمایا ہے، وہی سلامتی مجھ پر بھی ان 3 وقتوں میں ہے۔ صاحب کشاف کا قول یہ ہے کہ الف لام تعریف کا عوض ہے، حضرت مریم پر لگائی گئی تہمت کا اور ان پر کیے گئے لعن تان کا، یعنی اب مطلب یہ ہوگا کہ تم نے تو میری والدہ پر لعن تان کیا اور ان پر تہمت لگائی، لیکن اس کے بدلے رب تعالیٰ نے مجھے اس عظیم انعام سے نوازا ہے کہ مجھے پیدائش، موت اور زندہ اٹھائے جانے کے وقت سلامتی عطا فرما دی۔ علامہ راضی فرماتے ہیں، تحقیق یہ ہے کہ لام استغراق کے لیے ہے۔ اب مطلب یہ ہے کہ ان 3 وقتوں میں مجھ پر ہر قسم کی سلامتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے مجھے اور میرے طفیل، میرے ماننے والوں کو ہر قسم کی سلامتی عطا فرما دی۔ میرے دشمنوں کے لیے سوائے لعنت کے کچھ بھی نہیں، عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا۔ سلامتی ہو اس پر جس نے تابع داری کی، اسی کے ضمناً یہ خود سمجھ میں آ گیا کہ یعنی جنہوں نے تکذیب کی اور راہ حق سے پھر گئے ان پر عذاب ہے۔ انبیاء اکرام اس طرح تاریزن یعنی اشارے سے کافروں کو عذاب کے متعلق بتاتے کلام فرماتے رہے، کیونکہ کسی کو سمجھانے اور سوچنے کا موقع فراہم کرنے کے لیے بہتر صورت یہی ہے۔ سلام سے مراد امن حاصل ہونا، نعمتوں میں سلامتی اور آفات کا زائل ہونا، دنیاوی اور اخروی خطرات سے محفوظ ہونا۔ خیال رہے یہاں 2 احتمال ہے، ایک یہ کہ عیسیٰ علیہ السلام نے قوم کو بتایا کہ رب تعالیٰ نے مجھے ان 3 اوقات میں سلامتی عطا فرما دی، اور دوسرا احتمال یہ ہے کہ آپ نے دعا کی، اے اللہ جس طرح تو نے یحییٰ علیہ السلام کے متعلق خود بتایا
کہ میں نے انہیں سلامتی عطا فرمائی ہے، ایسے ہی مجھے عطا فرما دے۔ آپ کی دعا کو قبول کر کے اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان 3 اوقات میں سلامتی عطا فرما دی۔ انبیاء کرام کی دعاؤں کا قبول ہونا ضروری ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی کنیزوں، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ہم مزید اس کے آگے کل کے درس میں سماعت کریں گے، جس میں بالخصوص عیسیٰ علیہ السلام کے القابات کیا کیا تھے، اللہ نے آپ کے منصب و مقام کو کتنا بلند فرمایا، ہم کل کے درس میں سنیں گے۔ آپ تمام سے گزارش ہے آپ ہمارے درس میں پابندی کے ساتھ بنے رہیں، خود بھی سنیں اور اسے اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کار خیر کا حصہ بننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔